اگر یہ اپنی جگہ چھوڑ دیں تو اسی تھلے آ جائیں۔ اسی طریقے نا قرآن نے پھر کلیئر کیتا، قرآن نے کیا اگر حق کسے دور جو بھی باطل دی بیعت کر لیندا تے آسمان زمین تے آ جاندا، یعنی کہ جڑا آسمان کھڑا ہے یہ حق والے دی وجہ تو کھڑا ہے، جی میں صاحبان ہے۔ تو نفس درمیان وچ وسیلہ ہے، وہی ایک آسان مثال اور بھی دیتی جا سکتی ہے، جس طریقے نال اگ اور پانی، جسم اور روح، یہ متضاد ہیں، اکٹھے نہیں ہو سکتے، کیونکہ جسم جو اتنی پاور نہیں کہ یہ روح دی طاقت نو برداشت کر سکے۔ یہ واسطے میں پھر قرآن دا سارا لانا کہ اگر ہم قرآن کو اشرا نہیں سب پہاڑوں پہ نازل کرتے تو یہ کیا ہوتے، ذرا اوجا بول دیتے، رضا رضا ہو جاتے، مطلب برداشت نہ کرتے۔ یہ جڑے بندے آنے نے محمد نبی میرے جی ہے، ذرا انہوں نے پوچھو بھائی قرآن نو پہاڑ برداشت نہیں کیتا تے نبی دے سینے کیتا ہے، تو پھر جدن وہ سینہ ہی سارے سینے لیا ملان واسطے درمیان نفس، موت نہ روح تے
سے نزائے گا. کی مطلب؟ اللہ نے سمجھایا کہ جنہ دا وسیلہ مر جائے وہ اپنے آپ ہی مر جاندے. لہذا وسیلہ اتنا مضبوط ہونا چاہیے. تو جسم دیا بیماریاں اپنی ہیں, روح دیا بیماریاں اپنی. مثلاً مل لے چلو آغا خان لباٹی اچھی, آغا خان تو اچھی آدھے نہیں پوری لباٹی, ڈاکٹروں کا قول ہے میرا, انہوں کا شوق ہے. تھوڑی جی باریک بات ہے, ذرا توجہ زیادہ کرنی پڑے گی, محبت زیادہ کرنی پڑے گی, تھوڑی باریک ہے, یکدم پکڑ جو نہیں آئے گی, تھوڑی ہمت نہ پکڑ. میں نے آغا صاحب لے گیا لباٹی, لباٹی آئے گا جی کی چیک کرنا, میں کہا جی خون لو تے میرا شرک چیک کر دیو.
ਇੱਥੇ ਸਰਿਓ ਨਾ ਜਮਾਵਾਂ ਤੇਰਾ ਤੁਹਾੜ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਖੇਗਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜੰਮੀ ਹੈ ਸਰਿਓ। ਸੀਗੇ ਨਾ ਰਿਸ਼ਤੇ, 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਇਖਤਲਾਫ ਹੋ ਨਾ ਬਣ। ਫਿਰ ਮਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਤਲਕ ਤੋਂ, ਐ ਸੀਗਾ ਆਪਣੀ ਵਿਆਹ, ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਬੀਵੀ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਸਾਸੋ ਮਾਂ, ਕਹਾਂ ਗਏ ਸੁਸਰ, ਕਹਾਂ ਗਈਆਂ ਸਾਲੀਆਂ, ਕਹਾਂ ਗਏ ਸਾਲਾ ਸਾ। ਫਿਰ ਪਰਦਾ ਵਾਜਾ, ਸਾਰਾ ਪਿੰਡਾਲ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਜਾਏ, ਵਾਧਾ ਉਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਸਤਰ ਦੀ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਦਿਓਗੇ ਮੁਹੱਬਤ ਸਮੇਂ ਕੇ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਾਂਗਾ। ਸੀਗੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੇ ਖੂਨ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹੀ ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ? ਸ਼ਰਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਅਗਰ ਬਿਹਾਰੀਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜੁਮਲਾ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਲੱਗੇਗਾ। ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਸੀਗੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੌਲਵੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਖੂਨ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਅੱਲਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਸੱਚੀ ਮੰਨੋ, ਛੋੜੋ ਫਿਰਕਾਬਾਜ਼ੀ।
کہ سیدے جی نبی ہیں تے کن تے اوتے صحابہ کرام دے وکھن والے سن اسی تے ہسے سبحان اللہ آل بھی نماز پڑھدی ہے اصحاب بھی نماز سلوات نماز اس واجب ہے پھر آ بن کے تصب کر کے فرقہ کر کے بیٹھ چبائے کے سونی دودھ پتی بنا کے آپ فیصلہ کرو یار کدے اتنے خرچے کرتے پھرتے ہو تے مولویاں بلا بلا کے اجڑتے ہو پے اپنی عقل استعمال کرو کہ سلوات نماز اس واجب ہے آل بھی نماز پڑھتی ہے یا صحابی نماز پڑھتے ہیں کیا جب نماز سلوات پڑھی آئی آل اصحاب سے سلوات پڑھتی آئی یا صحاب آل سے سلوات پڑھتے ہیں جڑا
خرچ کر کے بچان والے نو عالم ہے۔ اتنی گل ہے ساری جنوں پتنگڑ بنایا گیا تے وہ کہانیاں کسے پا پا کے فرقہ واریت پا پا کے مسلمانوں مسلمانوں تو دور کیتی آؤ نے۔ مینو نہیں سمجھ آؤں کہ دین کا کام کر رہے ہیں کہ وہ اپنا مشن پورا کر رہے ہیں۔ جس پیو کے دو پتر جدا کر چڑی وہ باپ معاف نہیں کرتا، تو جڑا نبی کی امت نو ٹکڑے کرے گا نبی وہ بخشش کرے گا۔ مسلمانوں جڑن کی کوشش کرو، توڑن کی کوشش غلط فہمیاں پھر ہمیں بن گئی ہیں، غلط فہمیاں دور کرو، یہاں قریب کرو۔ کی جرم ہے آلے رسول کا؟ کی رواج ہے تھوڑے والے جنہ کا مر جائے؟ وہ تو لٹن جاتے ہو کہ ہمدردی کر جاتے ہو؟ ہمدردی میرا مطلب ہے چھڈو تسی یار نہ کر بلان چھڈو، اتنے تسی بخاریاں ویکو، بل کسر ویکو، دھوئے ویکو، درابی ویکو، تلا گنگ ویکو، چکوال ویکو، مہنگن ویکو۔ کی طریقہ ہے اتنے جنہ کا مر جائے جیسے اعلان ہوتا ہے؟ چلو آؤں نے نہیں رضائے خدا، ماریا بھی اللہ ہوں گا، کوئی قتل بھی نہیں ہویا۔ تو سوچو تو صحیح جنہوں کا ایک آئی نال مر جائے تبھی موت، اتنے افسوس جائز ہے جنہوں کا بے گناہ 72 ماریا۔ کی جرم کی ہے اس کا؟ قتل حسین کے بعد بھی کم از کم اس نہیں چکر دے کہ جنگ وہ آئی جڑی مک گئی، مردوں نے جڑے مارے لو بھائی چینا نٹ دیو تے مامل دیو تے انہاں واپس مدینے۔ قاتل دے خلاف ایف آئی آر کٹی جاندی، قاتل دے خلاف آدم تو لے کے آئی تک بڑا قتل حابیل دا ہویا، اس کہنا قابیل نے کیتا سی، سکے بران نے بران قتل کیتا۔ ایف آئی آر ہمیشہ قاتل دے خلاف، جڑے میرے سنی برا بیٹھے ہو پن واسطہ ہے خدا اور خدا دے رسول دا، تو ساڈے برا ہو انجے نہ بنیا غلط فہمیاں پیدا کرتیاں نے، تیاں دتیاں نے، تیاں لئیاں نے، جانا کی دے گڑیاں ساجیاں، محلے ساجے، پنڈ ساجے، مسیتاں ساجیاں، دارے ساجے، بیٹھکاں ساجیاں، عزت ساجی۔ سوچو تے صحیح کیا یہ ٹھیک ہویا ہے؟ بس جنہ دے مارے گئے وہ ہی قید ہو گئے، کیسے نہیں ہونا؟ اور پھر قید کون نے؟ نہ شیعہ دیا تیاں، نہ سنیاں دیا تیاں، نہ دیوبندیاں دیا تیاں، نہ اہل حدیث دیا، محمد رسول اللہ ہے جہاں کلمہ پڑھ گئے محمد رسول اللہ، نبی دیا تیاں۔ کیا تیاں کا اتنے احترام سارے پنڈوں چ کوئی نہیں؟ کیا ساری دین کا احترام کوئی؟ کیا جڑا تیری دین مارے دن اچھا لگے گا کہ برا لگے گا؟ اتنی ہی سوچ لو، اپنے اتنے سوچ لو، کوئی دور نہ کر جاؤ، کتاباں نہیں پڑھن ہونی نہ پڑھو، تیری دین کوئی تماچا مارے اور یار کیڑی گل پہ کر دیو، پڑھو ہاں قرآن۔ ایک تماچا لگا سی یوسف، ایک تماچا، ایک 40 سال پیو، تے پیو میرا پیو دینا ہی اللہ دا نبی بھی ہے، نبی دا تے ایک سیکنڈ دا عمل بھی امت دی حجت ہوندا ہے، وہ تے 40 سال دا لمبا عمل آئی۔ اور پھر اسی دو قطرے خون دے کڈنے ہاں تے فتوا لگ جاندا ہے، انہیں تے اپنے پتر دے غم وچ ہائے ہائے کہ دو قطرے خون کڈنا اوکھا ہے یا اکھاں ضائع کر دینا، بابلت ہے نا وہ آنکھیں ہی سفید ہو گئی ہیں، اے منہ تے پٹ پٹ کے واہ یوسف واہ یوسف واہ یوسف۔ کسی دے پتر نو تماچا ماریے تے معافی مل جاتی۔ میں نال سردار صاحب نو لیا، شاہ صاحب نو لیا، شرانی صاحب نو لیا، میں آزاد صاحب نو نال لیا، میں کہا چلو بچے سن لو معافی لے دیو، تے جے کوئی بھرے بازار چو کسی دین تماچا مارے
ਤੇ ਯਾਦ ਅਸੀਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਫਜਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦੀਗਰ ਤੱਕ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ। ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਤੀ ਤਜਰਬਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਕਤਲ ਹੋਏ, ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਦਾਦੇ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਸੁਲਾਹ ਕਰਾਈ, ਰਿਸ਼ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਸੁਲਾਹ ਕਰਾ ਹੋ ਗਈ, ਦੁਆਏ ਖੈਰ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਮਜਲਿਸ ਕਰਾਈ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਮੰਨਤ ਉਹਨੇ। ਆਖਰ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਚਲੀਏ, ਲੇਟ ਬੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪੜ੍ਹੀਏ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲੜਕਾ ਸੀ ਉਹ ਸੀ, ਉਹ ਮਾਰੇ ਆ ਸੀ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧੀ ਗਲੀ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਗਲੀ 'ਚ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਸੁਲਾਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਈ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸੁਲਾਹ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਗਲੀ 'ਚ ਮਕਤੂਲ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮਤੇ ਮੇਰਾ ਦੇ ਕਾਤਲ ਤੇ ਭੈਣ ਦੀ ਨਜ਼ਰ।
سید اقبال حسین شاہ بجا. حاضرین کے، ناظرین کے، بالخصوص بانیان کے،